بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کے ہاتھ میں پیتل کا کڑا دیکھا تو فرمایا تجھ پر افسوس ہے تو نے کیا کر دیا اس نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ میں نے بیماری کی وجہ سے پہنا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس سے تیری بیماری میں اضافہ ہی ہوگا اس کڑے کو اتار دے کیونکہ اگر تو اس حالت میں مر گیا تو کبھی بھی فلاح پانے والوں میں نہیں ہوگا